रमज़ान। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मैं लाहौर पाकिस्तान से बोल रहा हूँ, मोहम्मद रमज़ान भट्टू। जी रमज़ान साहब अस्सलाम वालेकुम। मेरा ये है कि जैसा कि ये बात चल रही है मुस्लिम मौत पर, खलीफा के दूसरे खलीफा पर, जी जी, तो उन्होंने तो पाकिस्तान बनने में भी काफी हिस्सा लिया है सियासत में, और कैद आज़म को भी काफी मशवरे दिए, और चौधरी जफरुल्लाह खान जैसा एक बंदा बहुत सियासतदान पैदा किया, और भी इस तरह। तो मैंने ये पाकिस्तान जब बन गया, इसमें भी उन्होंने, जब कैद आज़म साहब की वफात होगी उसके बाद लियाकत अली खान के वो जो इलेक्शन हुए तभी हिस्सा लिया, गालिबन 8 डेट खड़े किए थे, जिनमें फिर बाद में वो लियाकत अली खान का और अहरार का कोई मुआहदा हो गया जिसके वो लड़ाई झगड़े भी हुए जो आपके उसको। तो मैं ये कह रहा था कि इससे आपको तो नुकसान हुआ, आपने सियासत में हिस्सा लेना क्यों छोड़ दिया, जबकि वो मुस्लिम तो बहुत एक सियासी लीडर थे, अरबों के भी सियासत में काफी कामयाब करवाई है वो जो करारदाद फलस्तीन के बारे में, और अब उसका एक नतीजा ये निकल रहा है कि आपको नुकसान हो रहा है, इधर आपकी बात ही नहीं सुनी जा रही कोई। रवा के अंदर आप देख लें कि आप लोगों के ऊपर वो जो मुसल्लत हुए हैं, जो लोग वहाँ काबुज हुए हैं, जिनकी जमीन ही नहीं वहाँ, वो काबुज होकर अब आपके ऊपर मुसल्लत हुए हैं। तो ये आप सियासत में क्यों हिस्सा नहीं ले रहे, जबकि एक वोट है आपका, आप हक है आपका एक। जी ठीक है रमज़ान साहब, आपके सवाल का जवाब हम तफसील से लेंगे सैयद मुबशर याद साहब से। एक गुजारिश ये कर दें आपके लिए भी, दूसरे नाजरीन के लिए भी, कि ये याद रखना ज़रूरी है, जिस तरह जब ऑल इंडिया कश्मीर कमेटी की सदारत हुजूर को ऑफ़र की गई तो हुजूर ने बड़ी वजाहत के साथ वहाँ पे फरमाया कि मैं कोई सियासतदान नहीं हूँ, ना मैं कोई सियासी लीडर हूँ, मैं एक मजहबी जमात का सरबराह हूँ। ऐसे ही ना था मुजीब साहब? इसलिए ये याद रखना ज़रूरी है कि हज़रत साहब ना तो सियासतदान थे, ना आपने कभी दावा किया कि मैं सियासतदान हूँ। प्री पार्टीशन हुजूर ने जहाँ पे सियासत में हिस्सा लिया है, वो अभी अर्ज़ की कि वो मुसलमानों के जहाँ पे कहीं पे मफाद पे कहीं पे हर फाती नज़र आता था, हुजूर वहाँ पे ज़रूर मुसलमानों के हकूक़ के लिए उठाते थे। और पाकिस्तान बनने के बाद भी पाकिस्तान की तामीर व तरक्की में जमात अहमदिया कभी भी पीछे नहीं हटी। रह गई बात सियासत की, तो आज तक के हम बात कर रहे हैं कि तामीर व तरक्की में जहाँ जमात अहमदिया की ज़रूरत पड़ी, जमात अहमदिया पेश रही है। मुजफ्फराबाद में आने वाला ज़लज़ला हो तो वहाँ पे भी आखिरी कैंप जो मौजूद रहा वो अल्लाह के फल से जो ह्यूमैनिटी फ़र्स्ट का था, अहमदी वहाँ पे मौजूद रहे हैं। हाँ जी, आप उस वक़्त के जो सदर थे, सदर ममलिकत पाकिस्तान के, उन्होंने गए, उन्होंने सराहा, उन्होंने इस बात को अप्रिशिएट किया। इसलिए जहाँ पे बात होगी वतन की और अहालियान वतन की, उसमें तो कभी भी जमात अहमदिया पीछे नहीं हटी। रह गई बात सियासत की, मुबशर याद साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे। मुबशर याद साहब अस्सलाम वालेकुम। मुबशर याद साहब अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी मुबशर याद साहब, अभी ये रमज़ान साहब ये पूछना चाह रहे हैं कि जिसे हार्ड कोर पॉलिटिक्स कहा जा सकता है, उसमें एक वक्त तक जमात अहमदिया का हिस्सा बज़ाहिर नज़र आता है, बाद में क्यों नज़र नहीं आता? आप इस पर कुछ रोशनी डालेंगे? जी आसिफ साहब, आपने तो बहुत उसूली जवाब तो आपने दे ही दिया है, उनकी रहनुमाई कारी दी है कि जहाँ तक मैं समझा हूँ, इमाम साहब रहनुमाई भी मेरी फरमा देंगे बाद में अगर कोई ऐसी बात हुई, कि आपने उस तरह सियासत में तो बहसियत इमाम जब रहनुमाई कर रहे थे, सियासत में तो कभी भी हिस्सा नहीं लिया। एक मुहिब्बे वतन होने के नाते और इस्लाम की जो एक दर्द और इस्लाम की इशाअत की तरफ जो थी, उसके नाते जहाँ जहाँ भी बहसियत मुसलमान किसी इस्लामी मुल्क का कहीं हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ की बारी आई, या इससे भी हटके जहाँ भी इंसान के बुनियादी हुकूक को पामाल किया गया, वहाँ हज़रत मुस्लिम मौद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने या बाद में भी खुलाफा ने हमेशा आवाज़ उठाई। दूर हम क्यों जाएं, पिछले सालों में क्यों हम घूमें, अभी देख लें हमारे मौजूदा प्यारे इमाम जो हैं हज़रत खलीफतुल मसीह खामिस अय्यदुल्लाह तआला बिनस्रिल अज़ीज़, जहाँ भी जब भी पूरी बैनुल-अक़वामी सियासत के ऊपर देखें, जहाँ मुआशरे का अमन व सुकून तबाह होता है, जहाँ हुकूक दबाए जाते हैं, तो हमारे इमाम लंदन में बैठ के अमेरिका के खिलाफ भी बोलना पड़े तो आप आवाज़ उठाते हैं, हक की आवाज़ जो होती है। तो ये हक की आवाज़ जो है वो हमेशा खुलाफा ने उठाई। इस आवाज़ को उठाना, हम ये नहीं कह सकते कि ये सियासी बयान है या सियासत में हिस्सा लिया है। जहाँ तक मेरा इल्म है, हमारे हुजूर हज़रत मुस्लिम मौद रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने भी और बाद में भी खुलाफा ने ये भी फरमाया है कि जमात अहमदिया जो है बहसियत जमात कभी भी सियासत में हिस्सा नहीं लेगी। हमारी खिलाफत का दुनियावी हुकूमतों से, दुनियावी जो ममलकतें हैं उनसे किसी किस्म का कोई ताल्लुक इस नाते नहीं कि जमात अहमदिया किसी भी वक्त किसी हुकूमत पे कब्जा करना चाहेगी या किसी मुल्क पे कब्जा करना चाहेगी। इसलिए इस एतबार से तो जमात का सियासत से कतई कोई ताल्लुक नहीं है।
البتہ اپنے اپنے ملک میں اپنے وطن کی محبت میں کوئی بھی احمدی جو ہے وہ پیچھے نہیں رہا، نہ رہتا ہے نہ رہے گا کبھی. وہ سیاست کا میدان ہو، وہ سائنس کا میدان ہو، علم کا میدان ہو، طب کا میدان ہو. بیسیوں سائنسدان، ڈاکٹرز اور ماہرین تعلیم جو ہیں، اور ہیومینٹی فرسٹ کا آپ نے بتا دیا، وہ ہر ملک میں خدمت کرتے ہیں. رہی بات پاکستان کی، تو پاکستان میں ہمارے ڈاکٹرز بھی انسانی خدمت کر رہے ہیں. زلزلے کی تو آپ نے مثال بھی دے دی. اس کے باوجود کہ یہاں چن چن کے جو ایسے خدمت خلق کرنے والے ڈاکٹرز تھے ان کو شہید بھی کیا گیا، اس کے باوجود خدمت خلق کے میدان میں ہمارے ڈاکٹرز اللہ کے فضل سے بڑی جرأت کے ساتھ ڈٹے ہوئے ہیں، خدمت کر رہے ہیں. اور جہاں تک ووٹ کی بات انہوں نے کی ہے، وہ ایک لمبی بات ہو جائے گی. کس بیس پہ ہم اس ووٹ میں حصہ نہیں لے رہے، کیونکہ اس میں پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا سوال ہے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے انکار کرتے ہوئے، ہم کلمہ طیبہ کا انکار کرتے ہوئے اور یہ کہتے ہوئے کہ ہم نعوذ باللہ غیر مسلم ہیں، یہ اس دروازے سے گزار کر جس ووٹ کی طرف ہمیں لے جایا جا رہا ہے وہ ہم نہیں حصہ لے رہے، وہ ایک الگ بات ہے. بالکل ٹھیک ہے سید بشر صاحب، جزاک اللہ. اچھا انہوں نے جواب دیا ماشاءاللہ. اس کے کئی پہلو اور بھی ہیں جی. وہ یہ ہے کہ دیکھیں کہ جماعت احمدیہ بنیادی طور پہ جیسا ذکر ہوا سیاسی جماعت نہیں ہے، ہمارے سیاسی مقاصد بھی نہیں ہیں، لیکن افراد جماعت ہر ملک میں جہاں قانون ان کو اجازت دیتا ہے وہ سیاست کے معاملات میں دخل بھی دیتے ہیں. مراد یہ ہے کہ ان کا وہ حق بنتا ہے ایز اے فرد، تو وہ الگ بات ہے. جماعت ایز بحیثیت جماعت ایک سیاسی جماعت نہیں اور اس میں حصہ نہیں لیتی. پھر یہ کہ ذکر ہوا خدمت انسانیت کا، اس میں دیکھیں کہ مسلمانوں کی بھی خدمت کی جاتی ہے اور غیر مسلموں کی بھی کی جاتی ہے بلا امتیاز مذہب و ملت. جہاں جہاں ضرورت ہوتی ہے، ہیومینٹی فرسٹ کا ریکارڈ دیکھ لیں، جہاں پہ جاپان کا مسئلہ ہو یا انڈونیشیا کی سونامی کا مسئلہ ہو یا یہ سینٹرل امریکہ میں زلزلہ آیا ہو، کسی جگہ پر بھی ہو، یہ نہیں پوچھا جاتا کہ یہ ملک اسلامی ہے یا نہیں ہے. وہاں پر اللہ تعالیٰ کے فضل سے بات کے نمائندے پہنچ کر خدمت کرتے ہیں. اور پھر یہ کہ سیاسی میدان میں جو رہنمائی ہے، چونکہ خلافت احمدیہ عالمگیر خلافت ہے، اس لیے خلیفہ وقت عالمگیر تناظر میں ساری دنیا کی رہنمائی فرماتے ہیں. اب ایک حالیہ مثال ہے کچھ عرصہ پہلے کی، گلف وار میں اس موقع پر خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ نے ایک لمبا سلسلہ خطبات کا بیان فرمایا تھا کہ ان حالات میں ان لوگوں کو کیا کرنا چاہیے، کیا صحیح رستہ اختیار کرنا چاہیے. پاکستان کی مثال لے لیں، پاکستان تو اپنا ملک ہے جس کے بنانے میں جماعت احمدیہ نے بہت حصہ لیا. جس وقت پاکستان بن گیا تو حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باوجود اس کے کہ آپ ایک دینی رہنما تھے، لیکن چونکہ ملک سے محبت بھی ایمان کا حصہ ہے اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے غیر معمولی طور پر فہم و فراست اور علم بھی عطا فرمایا تھا اور آپ کی بصیرت تھی غیر معمولی تھی، آپ نے پاکستان کے استحکام کے لیے لیکچرز کا ایک سلسلہ جاری کیا. میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی اگر کوئی بھی پاکستان کی حکومت ہو وہ ان لیکچرز کو دیکھے اور ان میں جو مشورے اس وقت دیے گئے تھے جن پر اب تک انہیں عمل کرنے کی توفیق نہیں ملی، اگر ان پر وہ عمل کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے حالات بہتر ہو سکتے ہیں. تو اسلام مسلمانوں کا سوال ہو یا انسانیت کا سوال ہو، جماعت احمدیہ ہمیشہ خدمت کے میدان میں پیش رہتی ہے. اور دوسرا یہ بھی ہے نا طالب جیسا کہ جماعت احمدیہ کو مطلب جماعت احمدیہ پاکستان ہی واحد جماعت نہیں، جماعت احمدیہ تو عالمگیر جماعت ہے. تو چونکہ وہاں پہ ایک تو یہ کہ ہماری کنسنٹریشن ہے آبادی میں، وہاں پہ مطلب بگ پروپورشن جو ہے وہ احمدیوں کا سب سے زیادہ ہماری ریپرزنٹیشن ہے وہ ہے بھی وہاں پہ ایک ملک میں اگر دیکھا جائے، تو اس وجہ سے شاید سمجھ لیا جاتا ہے، ورنہ تو جماعت احمدیہ اللہ فضل سے ایک عالمگیر جماعت ہے. اور ابھی جس طرح بشر اعصر نے بھی ذکر کیا کہ جتنے جہاں جہاں پہ جن ممالک کے دورے پہ حضور تشریف لے گئے، جہاں جہاں پہ جماعت احمدیہ کی نمائندگی ہے، ان ملکوں کے حکام حضرت سے ملنے کے لیے تشریف لاتے ہیں اور حضور سے رہنمائی چاہتے ہیں. بہت سی رپورٹس الفضل کی اس بات کی گواہ ہیں جہاں پہ وہ آئے ہیں اور انہوں نے بات چیت کی ہے، اور جہاں جہاں جس کیپیسٹی میں بھی جس چیز میں وہ مشورہ چاہتے ہیں وہ حضور سے اس میں رہنمائی لیتے ہیں. اور اس میں کبھی جو ہے وہ ہمارے خلفاء نے اللہ فضل سے ہمیشہ ان کی رہنمائی کی ہے، کبھی اس میں جو ہے وہ یہ نہیں ہوا کہ ان کی رہنمائی نہ کی ہو. تو کسی بھی ملک میں جہاں پہ بھی جماعت احمدیہ کی نمائندگی ہے وہاں پہ ضرور مثلا جہاں پہ افریقہ کے ممالک میں حضور تشریف لے گئے ہیں تو وہاں پہ بھی ان ممالک کے لوگ بھی آئے اور حضور سے. اسی طرح دوسرے خلفاء بھی، حضرت خلیفہ ثالث بھی جب افریقہ کے دوروں پہ تشریف لے جاتے تھے، حضرت خلیفہ رابع بھی. اور پھر ابھی جس طرح بات کر رہے تھے کہ بلا امتیاز رنگ و نسل و مذہب و ملت، اس کی باہر تو ہم بعد میں جائیں گے، ربوہ جہاں پہ سب سے زیادہ ہمارے لیے ہمارا کہتے ہیں نام بھی بدل دو اس شہر کا، یہ بھی کر دو، سب کچھ کر دو، وہاں پہ جو ہمارا ہسپتال ہے
وہاں پہ بہت سے غیر احمدی جو ہیں وہ ایک دن میں کئی غیر احمدی سینکڑوں کی تعداد میں آ کے اپنا علاج کروا کے جاتے ہیں اللہ کے فضل سے. تو بلا تخصیص ان کا وہاں پہ بھی کیا جاتا ہے. پھر نصرت جہاں اسکیم ہے جو افریقہ میں اس چیز کی خدمت کی توفیق پا رہی ہے. تو یہی اصل اسلام کی روح ہے بالکل جس کے علم کو جماعت احمدیہ نے بلند کیا ہوا ہے, ہمیشہ کیا ہے اور انشاءاللہ ہمیشہ بلند رہے گا. بہت شکریہ. تو رمضان صاحب دوبارہ بھی آپ جب چاہیں ضرور رابطہ کر سکتے ہیں. ابھی ہم بات کریں